السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم ایک چھوٹی سی سیریز سٹارٹ کر رہے ہیں حضرت محمد بن حنفیہ، جو حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ کے صاحبزادے ہیں، لیکن ان کی والدہ بی بی فاطمہ الزہرا نہیں ہیں. ان کی حیات طیبہ کے بارے میں کچھ معلومات حاصل کریں گے. ان کی حیات طیبہ کے بارے میں بعض چیزیں تو میں آپ سے پہلے عرض کر چکا ہوں کہ ان کا نام محمد کیوں رکھا گیا، کیسے رکھا گیا، اور انہیں حنفیہ کیوں کہتے ہیں، اور ان کی حالات زندگی کے متعلق چند واقعات ہم سیرت امام حسین میں بھی دیکھ چکے ہیں اور اس کے بعد والے کچھ واقعات میں بھی دیکھ چکے ہیں. اسی طرح حضرت عبداللہ ابن زبیر کی سیرت میں بھی ہم ان کے بارے میں کچھ واقعات پڑھ چکے ہیں. بہرحال، آپ کا نام محمد اور آپ کی کنیت ابو القاسم، آپ مولا علی کے فرزند ہیں اور حسنین کریمین کے سوتیلے بھائی. حضرت علی کرم اللہ وجہ نے بی بی فاطمہ الزہرا کے انتقال کے بعد کئی شادیاں کی. ان بیویوں میں ایک خاتون تھی خولہ، جو کہ معروف ہوئی حنفیہ کے نام سے. خولہ کے نسب کے بارے میں مورخین کے بیانات مختلف ہیں. بعض انہیں جنگ یمامہ کے قیدیوں میں رکھتے ہیں، یعنی کہ یہ سندھی نسل بتاتے ہیں. بعض بنو حنفیہ کی لونڈی بتاتے ہیں، لیکن صحیح یہ ہے کہ وہ بنو حنفیہ کی ایک معزز خاتون تھیں. محمد بن حنفیہ انہی کے بطن سے پیدا ہوئے. خولہ کا جو نسب نامہ ماہر انصاب نے بیان کیا ہے، وہ کچھ یہ ہے کہ خولہ بیٹی ہیں قیس کی، تو خولہ بنت قیس. قیس بیٹے ہیں سلمہ کے، تو خولہ بنت قیس بن سلمہ. تو عربی زبان میں جہاں جہاں لفظ بن آئے گا، اس سے مراد کہ یہ شخص بیٹا ہے اس کا، بن کے بعد والا جو نام آئے گا اس کا بیٹا ہے، جو پہلا نام ہے وہ اس کا بیٹا ہے. اور بنت کا لفظ ہوتا ہے لڑکی کے لیے، تو خولہ بنت، خولہ بیٹی ہے کس کی؟ قیس کی. اور قیس بن سلمہ، قیس بیٹا ہے سلمہ کا. تو پورا جو ان کا نسب آتا ہے وہ یہ ہے کہ خولہ بنت قیس بن سلمہ بن ثعلبہ ابن یربوع بن ثعلبہ بن الاول بن حنفیہ بن لحیم بن صعب بن علی بن بکر بن وائل. تو یہ بکر بن وائل کی شاخ بنو حنفیہ سے، محمد بن حنفیہ کا تعلق حضرت علی کرم اللہ وجہ سے تو قریش سے ہے، اور اپنی والدہ کی طرف سے پھر بنو بکر بن وائل سے، اور ان کی شاخ بنو حنفیہ سے ہے. محمد بن حنفیہ جو ہے وہ اپنی والدہ ماجدہ کی وجہ سے محمد بن حنفیہ کے نام سے مشہور ہوئے. علم و تقویٰ کے اعتبار سے کبار تابعین میں ہیں. آپ کی جو پیدائش ہے وہ حضرت فاروق اعظم حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور کے آخری دو سال کے دوران بتائی جاتی ہے. اس لحاظ سے آپ کی پیدائش 21 کے آخر یا 22 ہجری کے شروع میں ہوئی. ان کے بچپن کے حالات کے بارے میں مورخین زیادہ تر تو خاموش نظر آتے ہیں. بہرحال جنگ جمل سے ان کا پتہ چلتا ہے. شجاعت و بہادری والد محترم سے انہیں ورثے میں ملی. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ہمیشہ انہیں اپنے ساتھ رکھتے، ان کی خاص تربیت فرمائی. یہ بچپن سے ہی بہت بہادر اور شجاع تھے. جنگ جمل میں جبکہ ان کی عمر بہت کم تھی، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو فوج کا نشان مرحمت فرمایا تھا، جیسا کہ اخبار الطوال میں آتا ہے. جنگ کے ابتدائی انتظامات کے بعد حضرت علی نے انہیں آگے بڑھنے کا حکم دیا. انہوں نے حکم کی تعمیل کی اور بے محابا علم لے کر آگے بڑھے. اہل بصرہ نیزہ اور تلواریں سنبھال کر ان کی طرف لپکے. ابھی وہ بالکل کمسن تھے، اس لیے زیادہ بڑھنے کی ہمت نہ ہوئی. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کے ہاتھ سے علم لے کر خود حملہ کیا. دوسرے سرفروشوں نے بھی آپ کا ساتھ دیا اور جنگ شروع ہو گئی. آغاز جنگ کے بعد حضرت علی نے پھر محمد بن حنفیہ کو علم دے دیا.
یہ واقعہ خود محمد بن حنفیہ کی زبانی بھی منقول ہے۔ ان کا بیان ہے کہ جنگ جمل میں ہماری فوجیں سفارہ ہوئیں تو والد محترم نے عالم مجھے مرحمت فرمایا۔ پھر جب دونوں فوجیں بالمقابل ہوئیں اور ایک دوسرے کی طرف بڑھیں اور والد نے مجھ میں پسپائی کے آثار دیکھے تو عالم میرے ہاتھ سے لے کر جنگ شروع کر دی۔ یہ بات آپ خیال میں رکھیے گا جب یہ واقعہ میں آپ سے بیان کر رہا ہوں کہ اس وقت حضرت محمد بن حنفیہ 15 برس کے ہوں گے بس، یا بہت ہوا تو 16 برس کے۔ تو ایک 15-16 برس کے ایک بالکل کم سن نوجوان اور اس کے ہاتھ میں علم ہو، اور پھر جنگ جمل جیسی جنگ ہو، کوئی چھوٹی جنگ تو تھی نہیں، ہزاروں کا لشکر ہے۔ تو اس لیے یہ بات ذرا ذہن میں رکھیے گا۔ وہ کہتے ہیں میں نے بڑھ کر ایک بصری پر حملہ کیا، جب وہ زد پر آ گیا تو پکار کر کہنے لگا میں تو علی ابن ابی طالب کے مذہب پر ہوں۔ یہ سن کر میں رک گیا۔ ان لوگوں کے شکست کھانے کے بعد والد نے منادی کرائی کہ کوئی شخص زخمیوں کو پامال نہ کرے، میدان چھوڑ دینے والوں کا تعاقب نہ کیا جائے۔ اختتام جنگ کے بعد وہ گھوڑے اور اسلحہ جو دشمنوں نے جنگ میں استعمال کیے تھے والد نے بطور غنیمت کے تقسیم کر دیے۔ تو جنگ جمل کے ضمن میں ان کے مختصر حالات ہمارے سامنے یہ آتے ہیں۔ اچھا، آپ کو یہ بات بھی یاد رہے کہ ایک دفعہ محمد بن حنفیہ سے اس متعلق سوال بھی کیا گیا تھا کہ کیا وجہ ہے کہ حسنین کریمین کو حضرت علی جنگ میں اتنا آگے نہیں رکھتے لیکن آپ کو رکھتے ہیں؟ تو انہوں نے ایک بہت خوبصورت جواب دیا تھا سوال کرنے والے کو کہ دیکھو، میرے دونوں بھائی میرے باپ کی آنکھیں ہیں اور میں میرے باپ کے ہاتھ، اور میرے باپ اپنے ہاتھوں سے اپنی آنکھوں کی پروٹیکشن کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، یعنی بھائی ہو تو ایسا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ تو بہرحال جنگ جمل کے بعد ہی جنگ صفین کے جو معاملات تھے وہ شروع ہو گئے۔ محمد بن حنفیہ اس جنگ میں شروع سے آخر تک اپنے والد بزرگوار کے ساتھ رہے۔ چنانچہ صفین کے ابتدائی حالات ان سے اس طرح منقول ہیں کہ میرے والد معاویہ اور اہل شام سے جنگ کا ارادہ کرتے تھے اور جنگی علم جو ہے وہ تیار کر کے قسم کھاتے تھے کہ جب تک یہ میدان جنگ میں نہ آئے گا اس وقت تک اس کو نہ کھولوں گا، لیکن ان کے آدمی ان کے مخالفت کرتے تھے، ان کی رائے مختلف ہو جاتی تھی اور وہ جنگ سے پہلو تہی کرنے لگتے۔ ان کی مخالفت دیکھ کر والد علم کو کھول دیتے اور قسم کا کفارہ ادا کرتے۔ اس طریقے سے انہوں نے 4 مرتبہ علم تیار کیا اور 4 مرتبہ کھولا۔ مجھے یہ بات پسند آئی، میں نے مسور بن مخرمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ آپ والد سے کہتے نہیں کہ ان حالات میں وہ کہاں کا قصد کر رہے ہیں؟ خدا کی قسم مجھے ان لوگوں سے کسی فائدے کی امید نظر نہیں آتی۔ حضرت مسور رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ انہوں نے جس کام کا ارادہ کر لیا ہے وہ یقینی اور طے شدہ ہے، میں نے ان سے گفتگو کی تھی، وہ جانے کا تہیا کر چکے ہیں۔ ان تمام تفسیرات کو آپ طبقات ابن سعد کی جلد نمبر 6 صفحہ 67 پر پڑھ سکتے ہیں۔ بہرحال جب جنگ کسی طرح نہ چلی اور حضرت علی اور حضرت معاویہ سے لڑنے کے لیے پھر صفین روانہ ہوئے تو محمد بن حنفیہ بھی حضرت علی کے ساتھ تھے، اور حضرت علی نے جنگ جمل کی طرح صفین میں بھی انہیں عالم مرحمت فرمایا، جیسا کہ طبقات ابن سعد میں آتا ہے۔ جنگ صفین کا سلسلہ مدتوں قائم رہا۔ ابتدا میں تو عرصے تک متحدہ اور فیصلہ کن جنگ کے بجائے فریقین کے ایک ایک دو دو دستے میدان میں اترتے تھے۔ ایک دن محمد بن حنفیہ ایک دستے کو لے کر نکلے شامی فوج سے، عبید اللہ ابن عمر ان کے مقابلے میں آئے اور محمد بن حنفیہ کو للکارا۔ انہوں نے کہا گھوڑے سے اترو۔ اس للکار پر دونوں گھوڑے سے اتر پڑے۔ حضرت علی نے دیکھا تو گھوڑا بڑھا کر ابن حنفیہ کے پاس پہنچے اور گھوڑا انہیں دے کر خود عبید اللہ کے مقابلے کے لیے بڑھے۔ وہ انہیں دیکھ کر ہٹ گئے اور کہا میں آپ سے نہیں بلکہ آپ کے لڑکے سے مقابلہ کرنا چاہتا تھا۔ عبید اللہ کے جلے جانے کے بعد ابن حنفیہ نے حضرت علی سے کہا کہ اگر آپ نے مجھے مقابلہ کرنے دیا ہوتا تو مجھے امید تھی کہ میں ان کو قتل کر دیتا۔ حضرت علی نے فرمایا امید تو مجھے بھی یہی تھی لیکن خطرے سے خالی نہ تھا، مجھے خوف تھا کہ تمہاری جان کو کوئی صدمہ نہ پہنچ جائے۔ اس کے بعد فریقین کے سوار دوپہر تک لڑتے رہے لیکن کوئی ایک دوسرے پر مغلوب نہ ہو سکا۔ اسے بھی طبقات ابن سعد کی جلد نمبر 6 میں بیان کیا گیا ہے۔ ایک موقع پر حضرت علی نے محمد بن حنفیہ کو شامیوں کے ایک دستے کی طرف بڑھنے کا حکم دیا اور ہدایت کی کہ ان کے سینوں میں نیزے پیوست کرنے کے بعد ہاتھ روک لینا اور میرے دوسرے حکم کا انتظار کرنا۔ انہوں نے اس حکم کی تعمیل کی۔ حضرت علی نے ایک اور دستہ ان کی مدد کے لیے بھیجا، اس نے ابن حنفیہ کی قیادت میں شامی دستے کو مار کر اس کی جگہ سے ہٹا دیا۔
جیسا کہ ابن اثیر اس کو بیان کرتے ہیں تاریخ ابن اثیر جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 262 پر۔ جنگ صفین میں بہت سے نازک مواقع پر ابن حنفیہ اپنے والد بزرگوار کی حفاظت میں اپنے برادران محترم حسنین کریمین کے دوش بدوش سینہ سپر ہوئے۔ چنانچہ جب مولا علی پر ہر طرف سے تیروں کی بارش ہو رہی تھی اور تیر آپ کے کانوں اور شانے کے پاس سے اڑتے ہوئے گزر جاتے تھے، محمد بن حنفیہ اور حسنین کریمین ان تیروں کو اپنے جسم سے روکتے تھے، جیسا کہ اخبار الطوال میں صفحہ نمبر 194 پر آتا ہے۔ جنگ صفین کے تھوڑے ہی عرصے کے بعد مولا علی کی شہادت کا حادثہ پیش آ گیا۔ دم آخر آپ نے حسنین کنیمین کو وصیتیں فرمائی تو محمد بن حنفیہ سے ارشاد فرمایا کہ میں نے تمہارے بھائیوں کو جو وصیتیں کی ہیں وہی تمہارے لیے بھی ہیں، میرے بعد تم دونوں بھائیوں کی جن کا تم پر بڑا حق ہے پوری عظمت و توقیر کرنا، ان کے کاموں کو سنوارنا، ان کے مشورے کے بغیر کوئی کام نہ کرنا۔ پھر حسنین کریمین سے فرمایا کہ ان کے یعنی کہ محمد بن حنفیہ کے بارے میں میری یہ وصیت ہے کہ وہ تمہارے حقیقی بھائی کے برابر ہے اور تمہارے باپ کے لڑکے ہیں، ان کو ہمیشہ یاد رکھنا کہ تمہارے باپ ان سے محبت کرتے تھے۔ اسے بھی ابن اثیر نے تاریخ ابن اثیر جلد 3 صفحہ 329 پر روایت کیا ہے۔ حضرات حسنین کریمین نے اس وصیت کو پورے طور پر ملحوظ رکھا اور کسی موقع پر بھی ابن حنفیہ کو نظر انداز نہ ہونے دیا۔ چنانچہ جب حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کا وقت آخر ہوا تو حضرت حسین سے فرمایا کہ تم کو تمہارے بھائی محمد کے ساتھ حسن سلوک کی وصیت کرتا ہوں، وہ دونوں آنکھوں کے درمیانی چمڑے کی طرح عزیز ہیں۔ پھر محمد بن حنفیہ سے فرمایا کہ تم کو بھی یہ وصیت کرتا ہوں کہ ضرورت کے وقت حسین کے گرد جمع ہو کر ان کی مدد کرنا۔ اسے اخبار الطوال میں صفحہ 235 پر روایت کیا گیا ہے۔ حضرت حسن کے بعد محمد بن حنفیہ حضرت حسین کو اپنا بڑا بھائی سمجھتے رہے اور ان کی مشکلات میں ایک وفادار بھائی کی حیثیت سے ان کے مخلص و غم سار رہے۔ حضرت معاویہ کی وفات کے بعد جب یزید کے حکم پر ولید حاکم مدینہ نے حضرت حسین علیہ السلام سے بیعت کا مطالبہ کیا اور اس کے رد و قبول کے بارے میں کشمکش میں مبتلا ہوئے اور اس سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے مدینہ چھوڑ دینا چاہا تو اس وقت محمد بن حنفیہ نے آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا کہ میرے بھائی، آپ مجھ کو سب سے زیادہ محبوب و عزیز ہیں، دنیا میں کوئی ایسا شخص نہیں ہے جس کا میں آپ سے زیادہ خیر خواہ ہوں، میرا مشورہ ہے کہ اس موقع پر جہاں تک آپ سے ہو سکے یزید کی بیعت اور کسی خاص شہر میں جانے کے ارادے سے بالکل الگ رہیے اور اپنے دعا بھیج کر لوگوں کو اپنی خلافت کی دعوت دیجئے، اگر وہ بیعت کر لیں تو ہمارے لیے موجب شکر ہوگا اور اگر آپ کے علاوہ کسی اور شخص پر مسلمانوں کا اتفاق ہو جائے تو اس سے آپ کے مذہب اور آپ کی عقل میں کوئی کمی نہ آئے گی اور آپ کے فضائل پر اس کا کوئی اثر نہ پڑے گا، اور اگر آپ کسی متعین شہری اور متعین مقام پر جائیں گے تو مجھے ڈر ہے کہ وہاں کے لوگ اختلاف میں نہ پڑ جائیں اور ان میں ایک جماعت آپ کے ساتھ ہو اور ایک جماعت آپ کے خلاف ہو اور پھر یہ جماعتیں آپس میں لڑ پڑیں اور درمیان میں آپ کی ذات ان کے نیزوں کا نشانہ بنے۔ اگر یہ صورتحال پیدا ہو گئی تو نسب اور ذاتی اوصاف کے اعتبار سے اس امت کا معزز اور بلند ترین شخص سب سے زیادہ پست ہو جائے گا اور اس کا خون سب سے زیادہ ارزاں ہوگا۔ یہ مشورہ سن کر حضرت حسین علیہ السلام نے فرمایا، پھر کہاں جاؤں؟ ابن حنفیہ نے کہا، مکہ جائیے، مکہ جائیے، اگر وہاں آپ کو اطمینان سے بیٹھنے کا موقع مل جائے تو خود ہی کوئی راستہ نکل آئے گا، اور اگر حالات خلاف ہوئے تو ریگستان اور پہاڑی علاقوں میں نکل جائیے اور جب تک کوئی فیصلہ نہ ہو جائے اس وقت تک برابر ایک شہر سے دوسرے شہر میں منتقل ہوتے رہیے، اس دوران میں آپ کی کوئی نہ کوئی رائے ضرور قائم ہو جائے گی اور آپ کسی نہ کسی نتیجے پر ضرور پہنچ جائیں گے، کیونکہ جب حالات کا سامنا ہو جاتا ہے اس وقت آپ کی رائے نہایت صائب اور آپ کا عمل نہایت محتاط ہو جاتا ہے۔ یہ باتیں سن کر حضرت حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ تم نے بہت محبت آمیز نصیحت کی، مجھ کو امید ہے تمہاری رائے صائب ہوگی، یعنی کہ صحیح ہوگی۔ اسے ابن اثیر نے تاریخ ابن اثیر کی جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 12 پر روایت کیا ہے۔ حضرت حسین نے ایک حد تک ان کے مشورے پر عمل بھی کیا، چنانچہ مدینے سے مکہ چلے گئے، پھر کوفیوں کی پہم دعوت پر چند دنوں کے بعد کوفے روانہ ہو گئے، لیکن تقدیر الہی کچھ اور ہی تھی، اس لیے آپ کی شہادت کا حادثہ عظمہ پیش آ گیا۔ محمد بن حنفیہ اس حادثے میں آپ کے ساتھ نہ تھے۔ انشاءاللہ تعالی باقی تفصیلات سیرت محمد بن حنفیہ سے اگلی نشست میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔